Welcome to Pasu. Wow. Glacier check karo samne. Glacier. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to another vlog. آج یہاں خوبصورت ویلی سے اپنا سفر سٹارٹ کریں گے. پہلے سفر کے دعا پڑھیں گے. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ورب أنزلني منزلا كو أنت خير المنزلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستو آج ہنزہ سے جائیں گے سست یا پسو تک رات وہاں گزاریں گے کیونکہ آج ہم خنجراب نہیں جا سکتے. وجہ یہ ہے کہ خنجراب 3 بجے کے بعد بند ہو جاتا ہے. حبیب خان کی بائک جو پھر آگے والا ٹیر ہے اس میں ہوا کم تھا, اس نے ہوا لگائی یا پنچر ہے پتہ نہیں. اور آج ہم انزہ سے جائیں گے سست یا پسو تک. خوبصورت پہاڑی, خوبصورت نظارے اس ولاگ میں بھی ملتے ہیں. اور جس طرح پچھلی ولاگ میں جس طرح خوبصورت پہاڑ, خوبصورت جگہ اور سعودی عرب سے آئے ہوئے مہمان محمد کے ساتھ ہم ملے اور رات گزاری اور رات اکٹھے ہم نے چائے بھی پی لیا اور کھانا بھی کھایا. آپ نے ویڈیو میں دیکھا ابھی تک ہم نے ناشتہ نہیں کیا. انشاءاللہ آگے جائیں گے اپنا ناشتہ تیار کریں گے انشاءاللہ تعالی. دیکھتے ہیں پھر روڈ پہ ملیں گے انشاءاللہ. میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا, ابو سفیان ولاگ, اور انسٹاگرام پر بھی فالو کرنا. چلتے ہیں دوستو. واو ماشاءاللہ کتنا زبردست پانی ہے اور کتنا زبردست ویوز پہاڑ پہ برف. ماشاءاللہ آباد ٹنل ہے, 2 ٹنل آتے ہیں اور اس کے بعد ایک وہ ہے اس کا لیک. بہت خوبصورت ویوز ابھی آ رہا ہے. پہلا ٹنل ختم ہو گیا, ابھی دوسرا شروع ہو گیا. 40 کی اسپیڈ سے جائے واو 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 واو. یہ بہت لمبا ہے. اتنا ٹھنڈ, اوئے ہوئے ہوئے اتنا ٹھنڈ ہے بھائی. تو کتنے ابھی 5 گیئر لگاؤ بچو. آئے
باغ يا مزه. ठंड है ठंड, बाकी लड़के पीछे हैं वो भी टनल में है। ये बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा, वाओ। सारे पीछे यहाँ पे खत्म खत्म। ये येलो लाइट और सुर्ख लाइट बहुत मजा देता है अगर कैमरे में अच्छा आ जाए। अभी दूसरा साइड दिखाने लगे उसका रोशनाई। टनल और इसके बाद एक और, ये है हताबाद लेक। वाह बहुत खूबसूरत है और इसका एक अलग सा कलर है, नीला भी नहीं और पता नहीं कौन सा कलर है, जबरदस्त। वाओ ये तीसरा टनल है हैदराबाद लेक का और हमने चाय पी लिया और साथ दाल और माश और पराठा। पराठा बहुत कमज़ोर था, बिल्कुल कच्चा था। वो एक और टनल, चौथा टनल आ गए। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। इंसान को इतना खुश करता है, दिल को एक सुकून मिलता है। उनकी खूबसूरत से खूबसूरत व्यूज पॉइंट ये है। वाओ यार पहाड़ों को देखो, और दरमियान में गुजरते हुए खूबसूरत रोड और एक तरफ दोनों तरफ दरख्ते ही दरख्ते। वाओ
اکثر لوگ خنجراب جاتے ہیں بابو سر ٹاپ کا راستہ بند ہے لیکن وہ بہت مختصر ہے بہت آسان روڈ ہے لیکن سب لوگ کوہستان کی بشام کوہستان کے راستے سے آتے ہیں Welcome to Pasu. Wow. Glacier check karo samne glacier. Alaikum salam. Bhai kya hal? Theek ho? Khairat se? Welcome to Pasu. Wow, زبردست mountain. Hey, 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 hey. Oh, glacier, check out glacier.